अस्सलाम वालेकुम। अब तक न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ ज़िशान यासीन। शामिल करेंगे अब तक की हेडलाइंस। पाक भारत कशीदगी की बड़ी वजह मसला कश्मीर है। खित्ते में अमन के लिए मसला कश्मीर का पुरअमन हल ज़रूरी है। अफगानिस्तान में अमन भी खित्ते में अमन की ज़मानत है। आर्मी चीफ का नेशनल सिक्योरिटी डायलॉग की तकरीब से खिताब। जनरल बाजवा कहते हैं कि पाकिस्तान खित्ते में सिक्योरिटी खतरात के बावजूद दिफा पर कम खर्च कर रहा है। सिक्योरिटी पर अखराजात बढ़ाने से इंसानी तरक्की की कुर्बानी देना पड़ती है। मौजूदा हालात में पाकिस्तान को कई चैलेंजेस का सामना है। नेशनल सिक्योरिटी डायलॉग वक्त की अहम ज़रूरत है। नेशनल सिक्योरिटी सिर्फ अंदरूनी और बैरूनी खतरात का सामना करना नहीं, इन चैलेंजेस से नबर्द आज़मा होने के लिए हम जहद हिकमत अमली अपनाने की ज़रूरत है। नया पाकिस्तान कहते हैं, नई सोच का नाम है, एक नए माइंडसेट का नाम है। और नया पाकिस्तान का मतलब एक माशरे को, सिर्फ एक गवर्नमेंट नहीं, एक मुल्क के फैसला करे अपने उस तबके को जो कमजोर है, जिंदगी की रेस में पीछे रह गया, हमने उसको ऊपर लेके आना है। नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम के तहत मेहनत कश तबके में घर और फ्लैट्स अलॉट करने की तकरीब। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कुरानदाजी के जरिए 10 खुश नसीबों के नाम निकाले। पहले मरहले में 1000 से ज़ायद फ्लैट्स और 500 घर मालकाना हुकूक पर मेहनत कश तबके को अलॉट। वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं कि आज अहम संग मील उबूर कर लिया। 25 साल पुराना ख्वाब हकीकत बन गया। आज से पहले कभी गरीब तबके का नहीं सोचा गया। तब्दीली का मतलब निचले तबके को ऊपर लाना है। मेहनत कश किराए की तरह किस्त अदा करके घर के मालिक बन जाएंगे। ये हम कोई एहसान नहीं कर रहे, ये मेहनत कशों का हक है। $50 लाख घरों के मंसूबे से लोगों को घर मिलना शुरू हो गए हैं। हर घर पर 3 लाख सब्सिडी दे रहे हैं। आइंदा माह फूड सिक्योरिटी का प्रोग्राम ला रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं कि माजी की हुकूमतों ने घरों के नाम पर सिर्फ करप्शन की। सिंध हुकूमत की तरफ से हमें रिस्पॉन्स नहीं मिलता। सिंध हुकूमत वफाक की पेशकश से फ़ायदा उठाए बंडल आइलैंड के लिए कोशिश कर रहे हैं। सिंध हुकूमत इजाज़त नहीं दे रही। कब्ज़ा ग्रुपों के खिलाफ जिहाद शुरू कर दिया। हुकूमत बनी तो कहा जाता था कि अगले हफ्ते हुकूमत घर चली जाएगी। हमें अवाम ने 5 साल का मैंडेट दिया। 5 साल बाद हमारा एहतसाब किया जाए। मजदूरों को फ्लैट्स देने का मंसूबा नवाज शरीफ ने 1985 में शुरू किया था। इमरान न्याज़ी साहब आप कौम को गुमराह करना बंद करें। एहसन इकबाल कहते हैं कि पंजाब वेलफेयर फंड्स के जरिए लेबर कॉलोनी और मजदूरों के लिए फ्लैट्स बनाकर तकसीम किए गए। हमने मजदूरों के बच्चों के लिए मिसाली स्कूल्स और अस्पताल कायम किए। आपने 50 लाख घरों का वादा किया, उस वादे का क्या हुआ? वो 30 लाख घर कहाँ हैं जो 3 सालों में तामीर होने थे? महंगाई ने मुल्क के मजदूरों, किसानों और गरीबों से जीने का हक छीन लिया है। आप गरीबों के मुखलिस हैं तो हुकूमत छोड़ दें और अहल लोगों को काम करने दें। शहबाज शरीफ ने माजी में गैर कानूनी अलॉटमेंट्स की। बेवाओं और मुस्तहिक अफराद के लिए मुख्तस प्लाट सियासी शख्सियात को दिए गए। वज़ीर आला पंजाब की मुशीर एहतसाब शहजाद अकबर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस कहते हैं कि एंटी करप्शन डिपार्टमेंट को तहकीकात की हिदायत जारी कर दी। शहजाद अकबर कहते हैं कि 1985 में गैर जमाती इंतखाबात के जरिए एक ग्रुह सियासत में आया। कमर जमान खान नामी शख्स को DGLDA लगाया गया। कोटे की खिलाफ वर्जी करके 1352 प्लॉट्स अलॉट किए गए। तमाम प्लॉट्स हुकूमती MPS को मिले। गैर कानूनी अलॉटमेंट्स करने वालों के खिलाफ कार्रवाई यकीनी बनाई जा रही है। नैब ने मरियम नवाज को ज़मीनों से मुताल्लिक तहकीकात के लिए भी 26 मार्च को तलब कर लिया। मरियम नवाज को 1840 कनाल अराजी की दस्तावेजात और ख़रीदी गई अराजी का मुकम्मल ब्रेकअप साथ लाने की हिदायत। नैब नोटिस में हज़ारों कनाल ज़मीन खरीदने के लिए ज़रिया आमदन से मुताल्लिक इस्तफ़सार। कुत्तों के काटने का मामला, सिंध हाई कोर्ट सक्कर बेंच का बड़ा फैसला।
عدالت کا MPA فریال تالپور اور ملک اسد سکندر کی رکنیت معطل کرنے کا حکم۔ فریال تالپور اور ملک اسد سکندر رتو ڈیرو اور جامشورو سے رکن سندھ اسمبلی ہے۔ MPAs کتا مار مہم کی نگرانی کیوں نہیں کر رہے؟ سیکرٹری سندھ اسمبلی سے وضاحت طلب۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ جو MPA کتا مار مہم کی نگرانی نہیں کرے گا اس کی رکنیت معطل کی جائے گی۔ ملک میں گزشتہ 3 ماہ کے دوران آج کورونا کے سب سے زیادہ 3,495 کیسز رپورٹ، مزید 61 افراد انتقال کر گئے۔ کورونا کے مثبت کیسز کی شرح 7.8% ہو گئی۔ فعال کیسز 24,592 ہو گئے۔ اموات 13,717 اور مجموعی کیسز 6,15,810 ہو گئے۔ ملک بھر کے مختلف شہروں میں اسمارٹ لاک ڈاؤن ویکسینیشن کا سلسلہ بھی جاری۔ پنجاب میں ایک دن میں 1824 مثبت کیسز اور 43 افراد انتقال کر گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل درآمد کرانے کی ہدایت۔ وفاقی وزیر اسد عمر کی زیر صدارت NCOC کا اجلاس، شہروں کی جانب سے SOPs کا خیال نہ رکھنے پر NCOC کی جانب سے شدید تحفظات کا اظہار۔ اسد عمر کہتے ہیں کہ کورونا کیسز میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، اسپتالوں میں مریضوں کی تعداد بڑھ رہی ہے، تشویشناک مریضوں کی تعداد بھی زیادہ ہو گئی ہے۔ اگر SOPs پر عمل درآمد نہ کیا گیا تو پابندیاں مزید سخت کرنا ہوں گی۔ تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ احتیاط کریں، نیا اسٹرین تیزی سے پھیلتا ہے اور زیادہ مہلک ہے۔ سپریم کورٹ میں PGI فورن فنڈنگ کیس کی سماعت، وزیر اعظم عمران خان کی اپیل سماعت کے لیے منظور۔ سپریم کورٹ نے اکبر ایس بابر کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کر لیا۔ وزیر اعظم کے وکیل انوار منصور نے دلائل دیے کہ الیکشن کمیشن کی اسکروٹنی کمیٹی پر کوئی اعتراض نہیں۔ کیس دائر کرنے سے قبل اکبر ایس بابر PTI سے نکالے جا چکے تھے۔ الیکشن کمیشن کو اختیار نہیں تھا کہ اکبر ایس بابر کو پارٹی رکن قرار دے۔ الیکشن کمیشن میں فیصل وابڈا کی نااہلی کی درخواستوں پر سماعت۔ فیصل وابڈا بولے، الیکشن کمیشن پہلے سے ہی مائنڈ بنا کر بیٹھا ہے، میں نے غلطی کی ہے تو پھانسی دے دیں۔ ممبر پنجاب بولے کہ مائنڈ بنا کر بیٹھے ہوتے تو کیا کیس میں اتنا وقت لیتے۔ فیصل وابڈا کے وکیل کی نااہلی کی درخواستیں مسترد کرنے کی استدعا۔ بولے، فیصل وابڈا کے بیان حلفی میں 1 روپے کا جھوٹ نہیں۔ فیصل وابڈا NA 249 سے مستعفی ہو چکے ہیں، الیکشن کمیشن سماعت نہیں کر سکتا۔ چیف الیکشن کمشنر بولے کہ آپ کمیشن کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے، ہم اس کیس کو سیشن جج کو بھی بھیج سکتے ہیں، کسی کی شکلوں یا سیاسی جماعت کو دیکھ کر فیصلہ نہیں کرتے۔ 2018 میں ایک سلیکٹڈ ٹولہ عوام پر مسلط کیا گیا۔ آٹا، چینی، بجلی، گیس اور دوائی چوری کرنے والے شخص پر عوام عدم اعتماد کر چکی ہے۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ وزیر اعظم جب بھی منہ کھولتے ہیں تو جھوٹ بولتے ہیں، حسد اور عداوت کرتے ہیں۔ عمران خان نے عوام سے جھوٹ، بہتان، تفرقے، گالی اور الزام کے سوا کوئی بات نہیں کی۔ انتخابی اصلاحات کی بات وہ کر رہے ہیں جو خود ووٹ چور ہیں۔ انہوں نے قائد حزب اختلاف کو قید کیا ہوا ہے۔ ہم کیسے ووٹ چوری کرنے والوں سے انتخابی اصلاحات کی بات کریں؟ غیر آئینی اور غیر قانونی اقدام کرنے والے پر کسی کو یقین نہیں۔ MQM کو بنے 37 سال مکمل ہو چکے ہیں، ہم نے جمہوریت کے لیے اپنے حصوں سے زیادہ قربانی دی۔ سندھ میں دیہی اور شہری علاقوں کے درمیان خلیج پیدا کی گئی۔ MQM پاکستان کے رہنما خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں، ہمیشہ موروثی سیاست کو پاکستان کی جمہوریت پر دھبا سمجھیں گے۔ ہم نے مخالفت اور دباؤ کے باوجود مڈل کلاس کو ایوان تک پہنچایا۔ احتساب عدالت لاہور میں آمدن سے زائد اثاثہ جات اور منی لانڈرنگ کیس کی سماعت۔ جج جواد الحسن کی طبیعت ناساز ہونے کے باعث ملتوی۔ شہباز شریف کے جوڈیشل ریمانڈ میں 7 روز کی توسیع۔ خواجہ برادران کے خلاف پیراگون اسکینڈل کیس کی سماعت بھی بغیر کارروائی 26 مارچ تک ملتوی۔
محکمہ ثقافت و سیاحت کے کرپشن میں ملوث افسران کو عہدوں سے نہ ہٹانے کے خلاف درخواست پر سماعت میں اہم پیش رفت۔ سندھ ہائی کورٹ کا محکمہ ثقافت کے افسران اور ٹھیکیداروں کے خلاف 3 ہفتوں میں کارروائی کر کے رپورٹ جمع کرانے کا حکم۔ عدالت نے استفسار کیا کہ ان ٹھیکیداروں کو کتنے ٹھیکے دیے گئے، جس ٹھیکیدار پر کرپشن کے الزام ہیں کیا اس کی کمپنی کو بلیک لسٹ کیا گیا۔ کراچی کی احتساب عدالت میں محکمہ ثقافت و سیاحت میگا کرپشن اسکینڈل کی سماعت جج کی رخصت کے باعث 26 مارچ تک ملتوی۔ ریفرنس کے مفروع ملزم وقار شاہ کے وارنٹ گرفتاری جاری۔ آئین اور قانون کی عملداری یقینی بنانے میں وکلا برادری کا کردار انتہائی اہم ہے۔ معاون اطلاعات پنجاب فردوس حاجی قوان کہتی ہیں کہ وزیراعظم عمران خان کی ہدایت پر ہر ڈویژن میں وکلا کالونی کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ فنڈز کی فراہمی، ہیلتھ کارڈز، ینگ لائرز کی ٹریننگ اور وکلا چیمبرز کے لیے ٹاور کے قیام کا اعلان کیا گیا ہے۔ حکومت جلد اور یکساں نظام انصاف کی فراہمی میں مدد کے لیے وکلا کی سنجیدہ کاوشوں کو سراہتی ہے۔ وکلا نمائندوں کا حکومتی پالیسیز پر اعتماد حکومت کی درست سمت کا عکاس ہے۔ پاکستانی روپے کے ہاتھوں ڈالر کی بے قدری جاری۔ انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت میں 59 پیسے کی کمی، ڈالر 155 روپے 15 پیسے کا ہو گیا۔ پاک فضائیہ کے ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر نئے ایئر چیف مقرر۔ ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان آج کمان نئے سربراہ کو سونپیں گے۔ صدر مملکت نے ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان کو نشان امتیاز ملٹری سے نوازا۔